Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وقال الله تبارك وتعالى وأنتم الأعلون إن كنتم صدق الله مولانا العظيم خدا در انتظار حمد مانس خدا در انتظار حمد مانس محمد چشم براہ سنانس محمد حامد حمد خدا محمد حامد حمد خدا باس خدا مدح آفرین مصطفیٰ باس محمد از تمی خواهم خدا را محمد از تمی خواهم خدا را خدایا از تو حب مصطفیٰ را وقال الله تعالى في شان حبيبي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا قابل صد احترام بزرگان محترم برادران اسلام اس وقت میں نے سورہ نحل کی ایک آیت تلاوت کی یہ آیت ایسی ہے کہ ہمارے کانوں میں ہر جمعہ کے خطبہ ثانیہ کے اخیر میں اور عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے دوسرے خطبے میں جب خطیب پڑھتا ہے تو ہمارے کان اس آیت کو سن سن کر مانوس ہو گئے جس کے نتیجے میں
جب یہ آیت خطیب پڑھنا شروع کرتا ہے تو لوگ اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں کہ اب نماز کا وقت ہونے جا رہا ہے، لیکن شاید بہت کم اس پر ہم نے غور کیا ہوگا کہ قدیم زمانے سے حرمین شریفین ہو، بیت المقدس ہو، کسی شہر کی جامع مسجد ہو یا کسی قصبے کی کوئی ایسی مسجد ہو جہاں جمعہ قائم ہوتا ہے، خطیب اپنے خطبہ ثانیہ کو اس آیت پر کیوں ختم کرتا ہے؟ کیا اس میں حکمت ہے؟ اور اس آیت کے ذریعے سے کیا پیغام عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے موقع پر اور جمعہ کے موقع پر مسلمانوں کے ایک بڑے مجمع کو وہ کیا پیغام دینا چاہتا ہے؟ اس پر ہم بہت کم غور کرتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ سورہ نحل کی جو یہ آیت ہے، یہ قرآن پاک کی آیتوں میں سب سے زیادہ جامع ترین آیت ہے. جامع اس آیت کو کہتے ہیں یا اس کلام کو کہتے ہیں کہ وہ مختصر ہو لیکن اس کے اندر پوری شریعت کا، پورے دین کا خلاصہ آ جاتا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ یہ آیت کریمہ قرآن پاک کی آیات میں سب سے زیادہ جامع ترین آیت ہے. بلکہ یہ آیت کریمہ ایسی ہے کہ جب اہل عرب نے اس کو سنا تو ان کی زندگی میں انقلاب پیدا ہو گیا، ان کے مردہ دلوں کے اندر زندگی اور حیات پیدا ہو گئی، وہ ایمان لانے پر مجبور ہو گئے. حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے محدث گزرے ہیں اور مفسر بھی گزرے ہیں. انہوں نے لکھا ہے کہ جب ابتدا میں نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں ایمان اور توحید کی دعوت دینی شروع کی تو پورے جزیرۃ العرب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چرچے ہونے لگے، مختلف قسم کے قبائل میں کھلبلی مچ گئی کہ بھئی مکہ میں کوئی محمد نامی شخص ہے جو ایک اللہ کی عبادت کی طرف دعوت دیتا ہے، بتوں کی عبادت سے لوگوں کو منع کرتا ہے. تو عرب کا ایک مشہور قبیلہ، اس کے سردار تھے اکسم ابن سیفی رضی اللہ تعالیٰ، انہوں نے اپنے قبیلے کے لوگوں کو جمع کیا اور کہا کہ میں مکہ جانا چاہتا ہوں اور اس شخص کے متعلق حالات دریافت کر کے آنا چاہتا ہوں، اس سے ملاقات بھی کرنا چاہتا ہوں. قبیلے کے لوگوں نے کہا کہ آپ بہت بڑے آدمی ہیں، آپ کے لیے زیبا نہیں ہے کہ آپ خود جائیں. تو اس اکسم ابن سیفی نے کہا پھر ایسا کرو کہ تم اپنے ہی اندر سے دو ذہین اور ہوشیار لوگ میرے پاس لاؤ، میں ان کو وہاں بھیجنا چاہتا ہوں تاکہ معلوم تو ہو کہ وہ شخص کیا کہنا چاہتا ہے. چنانچہ دو ذہین اور ہوشیار لوگوں کو منتخب کیا گیا. پھر وہ دونوں شخص مکہ مکرمہ پہنچے. ابتدا میں تو لوگوں نے انہیں منع کیا، دیکھو محمد کے پاس مت جانا، بہت بڑا جادوگر ہے، بھائی بھائی میں تفریق کر دیتا ہے، باپ بیٹے میں جدائی ڈال دیتا ہے، ماں بیٹی کے اندر تفریق کر دیتا ہے، اس کے پاس ہرگز مت جانا. لیکن یہ حضرات تو آئے تھے قاصد بن کر، کسی طرح جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ ہم فلاں قبیلے سے آئے ہیں اور اکسم ابن سیفی نے آپ کی خدمت میں ہمیں بھیجا اور دو سوالات آپ سے کرنے ہیں بس. پہلا سوال یہ، من انتا، آپ کون ہیں، آپ کا تعارف کیا ہے؟ اور دوسرا سوال، ما انتا، آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پہلے سوال کے جواب میں بہت مختصر جواب دیا، بہت شارٹ میں جواب دیا، انا محمد ابن عبداللہ، میں عبداللہ کا بیٹا محمد ہوں، میرا تعارف یہ ہے. اور دوسرے سوال کے جواب میں آپ نے فرمایا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں اور اس کا رسول ہوں اور چند پیغامات میں دینا چاہتا ہوں. اسی زمانے میں سورہ نحل کی آیت بھی نازل ہو چکی تھی،
تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت لمبی چوڑی تقریر نہیں کی, کئی گھنٹوں کا وعظ نہیں فرمایا, کہا دیکھو میرا پیغام میں سنانا چاہتا ہوں. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود زبان نبوت سے قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں, کیسا لطف ہوگا اس میں. یہی تو وجہ ہے کہ ایک موقع پر اخنس ابن شریق, ابو جہل اور ابو سفیان جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے میں نماز پڑھ رہے تھے اور بلند آواز سے تلاوت کر رہے تھے, تو اس تلاوت میں ایسے محو ہو گئے یہ تینوں دشمنان اسلام کہ پوری رات گزر گئی. صبح ہی صبح جب ہلکی ہلکی روشنی پھٹنے لگی تو وہاں سے بھاگے کہ کوئی دیکھ نہ لے, کہ ایسا نہ ہو کہ ہم پر یہ الزام آ جائے کہ یہ تو محمد کا کلام سنتا ہے, تو وہاں سے بھاگے. لیکن اس روشنی میں ایک دوسرے کو ملے اور پوچھا, رہے بھائی صبح سویرے کہاں سے آ رہے ہو, سب شرمندہ ہے, ایک دوسرے کو جواب دینے کے لائق ان کا منہ نہیں رہا. لیکن بہرحال دبے الفاظ میں کہا, رہے کیا کرے یہ محمد کا کلام ایسا محو کر دیتا ہے کہ ہم سنے بغیر نہیں رہ سکتے ہیں, پوری رات ہماری چلی گئی. کہا دیکھو عہد کرو دوسری رات کبھی نہیں آئیں گے. سب نے پختہ عہد کیا. جب دوسری شب ہوئی تو گزشتہ سب کی وہ حلاوت اور مٹھاس اور لذت نے ان کو بے چین کر دیا. ابو جہل نے سوچا چلو میں چلا جاؤں, دونوں تو آنے والے ہیں نہیں, عہد ہوا ہے. ابو سفیان نے سوچا چلو میں چلا جاؤں, وہ دونوں نہیں آنے والے ہیں. اخنس نے سوچا میں چلا جاؤں, وہ دونوں نہیں آنے والے. ہر ایک آدمی یہ سوچ رہا ہے کہ میرے دو ساتھی نہیں آئیں گے, میں اکیلا چلا جاتا ہوں. لیکن تینوں کی تینوں وہاں جمع ہو گئے. پھر دوسری رات بھی ملاقات ہوئی, پھر شرمندہ ہوئے, پھر عہد و پیمان کیا. تیسری رات جب ہوئی تو انہوں نے سوچا کہ گزشتہ کل تو بہت پختہ عہد ہوا ہے, اب تو دونوں آنے والے نہیں, چلو میں چلا جاؤں. پھر تیسری شب میں ہر ایک اکیلا اکیلا سوچ کر کے نکلے, لیکن تینوں جمع ہو گئے. تین رات تک مسلسل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن سنتے رہے. ان کو بے چین کر دیا تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قرآن پاک پڑھنے نے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں قاصدوں کو کہا میں دیکھو میرا پیغام کیا ہے. پھر آپ نے سورہ نحل کی آیت تلاوت فرمائی, ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. انہوں نے کہا اے محمد ذرا دوبارہ اس کو پڑھیے. اللہ کے رسول نے دوبارہ پڑھا, کہا سہوارہ پڑھیے. تیسری مرتبہ بھی اللہ کے رسول نے پڑھا. ان کو وہ آیت یاد ہو گئی, وہ تو اہل زبان تھے اہل لسان تھے. جب یہ آیت ان کو یاد ہو گئی, اس پر غور خوص کیا, پھر مکہ میں چلے پھرے اور اپنے قبیلے میں لوٹے. اقسم ابن سیفی قبیلے کے لوگ انتظار کر رہے تھے, کہا بھی کیا پیغام لائے ہو. کہا ہم نے ان سے جو پہلا سوال کیا اس کا تو انہوں نے مختصر جواب دیا, انا محمد ابن عبداللہ, میں محمد ہوں جو عبداللہ کا لڑکا ہے. لیکن ہم مکہ میں چلے پھرے تو معلوم ہوا کہ وہ تو بہت عالی نسب اور شریف نسب کے بہت بڑی خاندان کے آدمی. اور پیغام کیا دیا؟ کہ انہوں نے کہا کہ میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں اور میرا پیغام یہ. کہا بتلا. انہوں نے بھی وہ آیت تلاوت کی, کہ چند کلمات ہم سیکھ کر آئے ہیں. انہوں نے بھی اس کو پڑھا, ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. تو اقسم ابن سیفی نے کہا اچھل پڑاؤ, بے چین ہو گیا اور اپنی جگہ سے اٹھ کر اپنی قوم سے کہنے لگا, اے میری قوم جلدی سے بیدار ہو جاؤ اور اس نبی پر ایمان لے آؤ, اس لیے کہ یہ جو کلمات پڑھے گئے ہیں میں اس میں دیکھ رہا ہوں کہ سارے مکارم اخلاق, عمدہ اخلاق, اخلاق حمیدہ کی اس میں تعلیم ہے, اور برے اخلاق اور بے حیائیوں کے کاموں سے اللہ تعالیٰ اس میں روک رہا ہے. تم جلدی ایمان لے آؤ, کہیں ایسا نہ ہو کہ دوسرے قبیلے کے لوگ تم سے آگے بڑھ جائے, سبقت لے جائے ایمان لانے میں. چنانچہ یہ آیت نے وہ کرشمہ بتلایا کہ جب ان قاصدوں نے اس آیت کو تلاوت کیا تو اقسم ابن سیفی اور اس کا قبیلہ سمے سب کے سب مسلمان ہو گئے. کیا تاثیر ہے اس میں؟ حضرت عثمان ابن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رضاعی بھائی ہیں, دوست شریک بھائی. فرماتے کہ ابتدا میں نے دیکھا دیکھی اسلام قبول کر لیا تھا, لوگوں کے کہے سننے سے اسلام قبول کر لیا تھا, لیکن میرے دل کے اندر اسلام راسخ نہیں ہوا تھا. ایک مرتبہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب بیٹھا,
اچانک آپ پر وحی کی کیفیت طاری ہوئی, محسوس ہونے لگا کہ اللہ کا کلام اتر رہا ہے. چنانچہ جب وہ کیفیت ختم ہوئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کر بیٹھے اور فرمایا کہ ابھی ابھی جبرائیل میرے پاس آئے تھے اور مجھے یہ کلام سنا گئے. اور پھر آپ نے تلاوت فرمائی, ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. عثمان ابن مظعون کہتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول نے آیت تلاوت کی تو ایمان میرے دل کے گہرائیوں میں اتر گیا, میرے رگ و ریشے میں پیوست ہو گیا. اب تک ایمان میرے دل کے باہر تھا اور اس آیت کو سن کر ایمان میری دل کی گہرائیوں میں اتر آیا. وجہ کیا؟ یہی وجہ ہے کہ اس آیت کے اندر انسانوں کو انسان بنانے کی تاکید کی گئی, اخلاق حمیدہ, اخلاق حسنہ, اخلاق فاضلہ کی تاکید کی گئی اور برے اخلاق, بد اخلاقیوں سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے اس آیت کے اندر. تین پیغام اس آیت کے اندر دیے گئے ہیں جو ہمیں کرنے ہیں اور تین چیزوں سے ہمیں روکا گیا ہے. پہلی چیز, ان اللہ یأمر بالعدل, بے شک اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے عدل کا, عدل کا حکم دیتا ہے, والاحسان اور احسان کا, وہ ایتاء ذی القربى اور رشتہ داروں کو دینے کا. یہ تین تو ہمیں کرنے کے حکم ہیں. عدل کس کو کہتے ہیں؟ ہم عام طور پر عدل کا ترجمہ کرتے انصاف, برابری, لیکن عدل کا معنی آتا ہے ہر حق والے کو اس کا حق دینا, ہر حق والے کو اس کا حق دینا. اس اعتبار سے عدل کا لفظ اپنے اندر بہت زیادہ معنی کو رکھتا ہے. چنانچہ علماء تفسیر نے اس کی تفسیر میں بہت زیادہ کلام کیا ہے. عدل اللہ تعالیٰ کے ساتھ بھی کرنا ضروری ہے, عدل اپنی ذات کے ساتھ کرنا بھی ضروری ہے, عدل اپنی بیوی بچوں کے ساتھ بھی کرنا ضروری ہے, عدل جو ہے اپنے اور لوگوں کے درمیان بھی کرنا ہے, عدل دو فریق اگر مقدمہ لے کر آئے ان کے درمیان بھی کرنا ہے, سب جگہ عدل کرنا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ عدل کا مطلب کیا ہے؟ حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے سے فرمایا تھا, لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم. اے میرے پیارے بیٹے, اللہ کے ساتھ شرک میں ٹھہرانا, شرک یہ بہت بڑا ظلم ہے. معلوم ہے اس کے مقابلے میں توحید, ایک ہی اللہ کو ماننا, اپنا خالق مالک ایک ہی ہے, ایک ہی رب ہے, ایک ہی رب کو ماننا اور توحید کا قائل ہونا یہ عدل ہے. اگر کوئی شخص اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے, چاہے اس کی ذات میں ہو, چاہے اس کی عبادت میں ہو, چاہے اس کی صفات میں ہو, تو اللہ کے ساتھ عدل نہیں کرتا ہے بلکہ اللہ کے حق کو ضائع کرتا ہے. پہلا مطلب, پہلا عدل اللہ کا ہی ہے کہ اللہ کے ذات ساتھ ہمیں عدل اور انصاف کرنا ہے, اس کو ایک ماننا اور پھر زندگی بھی اس کا مطیع اور فرما بردار ہو کر کے ہمیں رہنا ہے, یہ عدل ہے اللہ کے. رسول کا عدل کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور سارے انبیاء کو اللہ کے پیغمبر ماننا اور ان کی اطاعت کے مطابق زندگی گزارنا. اور ایک اپنے نفس کے ساتھ عدل ہے. نفس کے ساتھ عدل یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ جو زندگی دی ہے اور ہمیں جو اعضاء اور بدن دیا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں خرچ ہو, صرف ہو, استعمال ہو. اگر اللہ کی مرضی کے خلاف, اللہ تبارک و تعالیٰ کے منع کردہ چیزوں کے اندر ان اعضاء کو اور زندگی کو ہم استعمال کریں گے, گویا ہم اپنی ذات کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ حشر کے میدان میں بنی آدم کے قدم ہٹیں گے نہیں جب تک کہ پانچ چیزوں کا سوال کا جواب نہ دے دے. پہلا سوال اللہ تعالیٰ فرمائے گا, میں نے تجھے زندگی دی تھی, وہ زندگی تو نے کہاں خرچ کی؟ یہ زندگی فقط موج مزے کرنے کے لیے نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے صاف صاف قرآن میں فرما دیا, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جن اور انس کو محض اپنی عبادت اور معرفت کے لیے پیدا کیا. پہلا سوال ہوگا, تو نے اپنی زندگی کہاں صرف کی؟ پھر زندگی میں نوجوانی کی عمر وہ زندگی کا کرم اور خلاصہ ہوتا ہے, وہ سنبھلنے کا زمانہ ہوتا ہے. یہ جوانی میں جو بگڑ گیا وہ زندگی بھر بگڑا رہتا ہے, جوانی میں جو سنبھل گیا وہ زندگی بھر سنبھلا رہتا ہے. فرماتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم, دوسرا سوال ہوگا, تو نے اپنی جوانی کو کہاں گنوایا, کہاں صرف کیا؟ اپنی خواہشات میں, نفسانی لذات میں, منمانی زندگی میں,
یہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں. پھر جو نوجوان اپنی جوانی کی زندگی کو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق گزارتا ہے, کیا انعام دیا اللہ نے اس کو؟ بخاری شریف مسلم شریف کی روایت ہے, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, شاب نشا فی عبادت اللہ, سات لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ عرش عظیم کا سایہ نصیب فرمائے گا, ان میں سے ایک وہ نوجوان ہیں جو اپنی جوانی کی زندگی کو اللہ کی اطاعت میں گزارتا ہے, گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتا ہے, جوانی میں وہ ادھر ادھر بھٹکتا نہیں ہے, اللہ اور اس کے رسول کے ڈر کی وجہ سے اس کا مطیع اور فرما بردار رہتا ہے, اللہ تعالیٰ عرش عظیم کا اس کو سایہ نصیب فرمائے گا. شاب النشا فی عبادت اللہ, وہ نوجوان جو اللہ کی عبادت میں اپنی زندگی گزارے. تیسرا سوال ہوگا, اللہ تعالیٰ پوچھیں گے تو نے مال کہاں سے کمایا؟ مال کمانے میں ہم آزاد نہیں ہیں, جائز ناجائز حرام سود رشوت پڑوسیوں کا حق, جس سے لین دین کیا اس کا حق نہ دینا, میراث کا مال ہڑپ کر لینا, اس میں آزاد نہیں ہے انسان. کہاں سے کمایا یہ پوچھ بھی ہوگی, اور کہاں خرچ کیا, چوتھا سوال ہوگا, کہاں خرچ کیا وہ بھی سوال ہوگا, خرچ کرنے میں بھی آزاد نہیں ہے انسان. اور پانچواں سوال ہوگا, جو علم تجھے دیا گیا تھا دین کا, اس علم کے مطابق تو نے کیا عمل کیا؟ معلوم ہوا کہ انسان آزاد نہیں ہے, تو اپنے نفس کے ساتھ عدل یہ ہے کہ انسان ہر قدم پھونک پھونک کر رکھے اور اپنی زندگی شریعت کے مطابق گزارے. لوگوں کے ساتھ عدل, جن لوگوں کا حق ہمارے اوپر عائد ہوتا ہے ان حقوق کو ادا کرنا, یہ ہے عدل. کوئی فریق دو فریق ہمارے پاس مقدمہ لے کر کے آئے, ان کی بات سنیں, جو حق بات ہو اس کے مطابق فیصلہ کرنا, یہ عدل ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ حکم دے رہا ہے عدل کا, پہلی چیز کیا ہے؟ عدل. یہ عدل بڑے حاکم پر بھی ضروری ہے, صوبے کے وزیر پر بھی ضروری ہے, گاؤں کے بڑے پر بھی ضروری ہے, گھر کے بڑے پر بھی ضروری ہے. اب ہم اپنے معاشرے پر غور کریں, ہم کتنا عدل کرتے ہیں اپنے گھروں میں. بہت سی فیملیاں ایسی ہے جن کے چند لڑکے ہیں مثلاً, تو باپ کیا کرتا ہے, کسی ایک بچے کے نام پر پراپرٹی کر دیتا ہے اور دوسرے بچوں کو محروم کر دیتا ہے, یا کہ کسی کے نام ویل نامہ کر جاتا ہے تاکہ دوسرے لڑکے اور لڑکیاں محروم رہے. بتلائیے عدل ہے؟ کیا وعید ہے اسی چیزوں کی؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, جس شخص نے اپنے وارث کی میراث کو قطع کیا, جس کو میراث شریعت کی طرف سے ملنا چاہتی تھی لیکن اس نے نہیں دیا, کوئی ایسے قانونی کاروائی کر دی یا اپنی زندگی میں ایک کو دے دیا دوسروں کو محروم کر دیا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ ایسے شخص کی میراث جنت سے ختم فرما دیں گے. ایک حدیث میں حضور کا ارشاد ہے کہ ایک مرد اور ایک عورت بعض دفعہ 60 سال تک اللہ کی عبادت میں مشغول رہتے ہیں, 60 سال تک, لیکن مرنے سے پہلے پہلے ایسے وصیت کر جاتے ہیں, ایسا ویل نامہ بنا دیتے ہیں کہ جس کی بنا پر بعض محروم ہو جاتے ہیں بعض کو مل جاتا ہے. فرمایا 60 سال کی عبادت کے باوجود اپنے وارثوں کی میراث ختم کرنے کی وجہ سے ایسے لوگ جہنم میں جائیں گے, چاہے 60 سال کی عبادت انہوں نے کی. لیکن آج ہمارے معاشرے میں ایسی چیزیں بہت پائی جاتی ہیں, معمولی سی کوئی لغزش ہو گئی کسی بچے سے اس کو محروم کر دیتے. گھر میں چند بہوئیں ہیں, بعض دفعہ کوئی بہو تیز دماغ کی ہوتی ہے, مالدار ہوتی ہے, تو خسر اور ساس اس کا بڑا لحاظ کرتے ہیں, اور کوئی بیچاری غریب ہوتی ہے اس کے ساتھ ظلم و ستم کا معاملہ کرتے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ عدل نہ ہونے کی وجہ سے اور ظلم کی وجہ سے ہمارے معاشرے کے اندر رات دن لڑائی جھگڑے اور فتنے فساد پیدا ہوتے ہیں. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا عدل کا اہتمام کرو. دوسری چیز ہے احسان. احسان کے لفظ میں بھی بہت زیادہ معنی علماء نے لکھے ہیں. احسان کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ ہر عمل کو حسن دو, ہر عمل میں عمدگی پیدا کرو. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وضو کا حسن بتلایا, نماز کا حسن بتلایا. وضو کا حسن یہ ہے کہ وضو کو اچھی طرح کرو, اس کے فرائض واجبات سنتوں کے اہتمام کے ساتھ, نمازوں کو خشوع خضوع سے پڑھو, زکوٰۃ حساب کر کے ادا کرو, خوش دلی سے دو, یہ زکوٰۃ کا حسن ہے. روزے رکھو, اس طرح کے روزے میں ہر عزم گناہ سے اپنے آپ سے بچتا رہے, نگاہ بھی گناہ سے, کان بھی, زبان بھی, یہ ہے
یہ ہے ان عبادات کا حسن, اور دوسرا مطلب احسان کا کسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد ہے, ثلاث من کن فیہ, ثلاث من کن فیہ یسر اللہ حتفہ وادخل اللہ الجنہ, رفق بالضعیف, احسان الی الملوک, وشفقۃ علی الوالدین. تین عادتیں اور خصلتیں ایسی ہے کہ جو شخص ان چیزوں کو اپنائے گا اللہ تبارک و تعالی اس کو دو انعام سے نوازے گا. ایک انعام اور ایک چیز تو ایسی ہے جس کا ہر انسان خواہاں ہوتا ہے, خواہش مند ہوتا ہے, وہ یہ کہ میری موت آسان ہو, عزت کے ساتھ میری موت ہو. اللہ تبارک و تعالی مجھے ذلتی سے بچائے اور عزت والی موت عطا فرمائے, یہ ہر ایک کی تمنا ہوتی ہے. اور دوسرا انعام ایک مومن کی خواہش ہوتی ہے, چاہے میں جیسا بھی گناہگار ہوں لیکن اللہ مجھے جنت میں داخل کر دے. ہم بھی سب چاہتے ہیں نا بھائی, اللہ ہمیں عزت والی آسان والی موت دے اور اللہ تعالی ہمیں جنت میں داخل فرما دے. کوئی مجمع میں سے کھڑا ہو کے کہہ سکتا ہے کہ میری تمنا نہیں ہے جنت میں جانے کی؟ ہر ایک کی تمنا. تو تین چیزیں اپنانے کو فرما رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تین عادتیں جس میں ہوگی اللہ دونوں انعام عطا فرمائے گا. پہلی چیز احسان الی الملوک, میں اس کو پہلے بتلا دیتا ہوں, اپنے غلام, اپنے ماتحت, اپنے ملازمین, اپنے نوکر چاکر کے ساتھ احسان کرنا, یعنی جو حق ہم نے اس کے لیے مقرر کیا ہے اجرت اور مزدوری کا, اس سے بھی زیادہ اس کو دینا, اس کا نام ہے احسان. لیکن ہمارے معاشرے میں دیکھو بہت سی مرتبہ ہم مزدوروں سے, ملازموں سے کام لے لیتے ہیں لیکن ان کی اجرت, ان کی مزدوری, ان کی تنخواہ, ان کے پیمنٹ میں ٹال مٹول کرتے ہیں, اور بعض تو برس ہا برس گزر جاتے ہیں کوئی دینے کا نام ہی نہیں لیتا. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس شخص نے کسی مزدور کی مزدوری نہیں دی, کسی مزدور کی مزدوری نہیں دی, کل حشر کے میدان میں میں اس کی طرف سے اللہ کے دربار میں مقدمہ لڑوں گا اور کہوں گا کہ اللہ اس فلاں سیٹ اور آقا نے اس غلام اور مزدور کی مزدوری نہیں دی, اس کی نیکیہ اس کو دلوا. اندازہ لگائے, بہت بڑا وکیل اور بیرسٹر اگر کسی کی طرف سے کیس لڑتا ہے, اطمینان ہوتا ہے سامنے والے کو ہمارا وکیل بہت مضبوط ہے, اور یہاں سب سے بڑے وکیل پاورفل جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے دربار میں مقدمہ پیش کریں گے, اے اللہ یہ مظلوم ہے, اس کا حق نہیں دیا گیا, اس کا حق تو دلوا. تو اس ظالم کی جس نے حق نہیں دیا تھا اللہ تعالیٰ اس کی نیکیہ اس مظلوم کو دیں گے, نیکیہ ختم ہو جائے گی تو اس مظلوم کے گناہ اس کے سر پر عائد کیے جائیں گے, ڈالے جائیں گے. مسلم شریف کی روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ایسے ہی شخص کے بارے میں کہ میری امت کے بعض لوگ دنیا سے بہت ساری نیکیاں لے کر کے جائیں گے, نماز, روزہ, صدقات, لیکن لوگوں کے حقوق مارے ہوں گے, جس کے نتیجے میں ان اصحاب الحقوق کو نیکیاں دی جائے گی اور وہ ختم ہو جائے گی تو ان حقوق والوں کے گناہ اس کے سر پر ڈالے جائیں گے, جس کے نتیجے میں یہ شخص مفلس رہ جائے گا, نیکیاں لے گیا تو بہت ساری لیکن کوئی نیکی اس کے پاس باقی نہیں رہی. اس لیے اللہ تعالیٰ میں حکم دے رہا ہے, ہر ایک کے ساتھ احسان کرو, ہر ایک کے ساتھ احسان کرو, پڑوسی کے ساتھ. اسی طرح دوسری بات فرمائے, رفقن بالضعیف, اپنے گھر میں, اپنے پڑوس میں, اپنے معاشرے میں جو کمزور ہے, معذور ہے, مالی اعتبار سے کمزور ہے, ان کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرو, ان کو جھڑکنا, ان کو حقارت کی نظر سے دیکھنا, ان کے ساتھ بس سلوک ہی کرنا اللہ کے غضب کو واجب کر دیتا ہے. یاد رہے یہ تحقیر, دوسروں کی تحقیر, میں بہت اچھا, میں مالدار, یہ غریب, میں فلاں خاندان کا, یہ فلاں خاندان کا, میں جو ہوں فلاں علم والا, یہ جاہل, اور اس کی تحقیر کرنا اللہ کو ذرا بھی پسند نہیں ہے. یاد رہے ایک واقعہ عرض کروں, حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کتنے بڑے تابعی اور محدث گزرے ہیں, وہ دریا کے کنارے سے جا رہے تھے, دریا کے کنارے سے جا رہے تھے, ایک نوجوان کو دیکھا کہ اس کی گود میں کوئی عورت لیٹی ہوئی اور ایک مشکیزہ اس کے پاس رکھا ہوا ہے. ان کے دل میں خیال آیا, میں بہت ہی گناہگار آدمی ہوں اور دنیا میں میں سمجھتا ہوں کہ میں بہت گناہگار ہوں, لیکن آخرکار اس آدمی سے تو اچھائی ہوں, کیونکہ یہ کتنا بے حیا آدمی معلوم ہوتا ہے کہ کھلم کھلا
دریا کے کنارے اپنی گود میں ایک عورت کو لے کے پڑا ہے اور شراب کا مشکیزہ بھی ساتھ میں رکھا ہے. ایسی ان کے دل کے اندر یہ بات آ گئی گویا اپنے بارے میں کہ میں اچھا ہوں یہ خراب ہے, ایسے میں بہت برا ہوں کہا لیکن اس سے تو اچھا ہی ہوں. بس تھوڑی دیر کے بعد دیکھا سامنے کشتی کے اندر 10 لوگ سوار تھے اور وہ کشتی ڈگمگانے لگی تھی, یہاں تک کہ 10 لوگ پانی میں ڈوبنے لگے. اس نوجوان نے اس عورت کو سر زمین پر رکھا اور وہاں سے چھلانگ لگائی اور ایک ایک کو پکڑ پکڑ کر کے کنارے پر لایا اور بچا لیا. ایک آدمی نہیں بچا سکا, وہ ڈوب ہی رہا تھا, گوتے کھا رہا تھا, لیکن اسی اثنا میں اس نوجوان نے حسن بصری کو کہا, اے حسن تم اگر مجھ سے اچھے ہو نا, تم اگر مجھ سے اچھے ہو تو 9 کو تو میں نے بچا لیا, ایک کو بچا کر بتلاؤ. وہ اللہ کا کوئی نیک صالح بندہ تھا, اللہ نے اس کے دل میں ڈال دیا کہ تمہارے متعلق اس کو بدگمانی ہو گئی, تم کو حقیر جانا. تو کہا 9 کو میں نے بچایا, ایک کو تم بچا لو. حسن بصری نے معافی مانگی. پھر اس نوجوان نے کہا, اللہ کے بندے یہ میری ماں ہے, میں دور سے چلا آ رہا ہوں, تھک گیا تو یہاں لے کر بیٹھا ہوں اور اس مشکیزے کے اندر پانی ہے جو اس کے پینے کے لیے میں نے رکھا. تو بڑے بڑے لوگوں کو کبھی اللہ ایسی تنبیہ بھی فرما دیتے ہیں. آج ہمارے معاشرے میں کمزوروں کے ساتھ بڑا ظلم کیا جاتا ہے, دھتکارا جاتا ہے, ان کو ذلیل کیا جاتا ہے, ان کو کہیں بیٹھنے کے لائق نہیں سمجھا جاتا ہے, ہمارے دروازے پر آ جائے اس کو دھکا دیا جاتا ہے. یہ حال ہمارے معاشرے کا ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہم پر کہاں سے اترے گی؟ سرکار فرماتے ہیں, رفقن بالضعیف, کمزوروں کے ساتھ نرمی کا معاملہ کرو, اللہ تمہاری موت بھی آسان کرے گا اور اللہ جنت میں داخل کرے گا. اور تیسری چیز آپ نے فرمائی, شفقت علی الوالدین, ماں باپ کے ساتھ شفقت کا معاملہ کرو. دیکھو شفقت چھوٹے بچے پر ہوتی ہے, بڑے پر نہیں. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کلمات میں کیسی حکمت بھری ہوئی کہ ماں باپ بعض دفعہ عمر کے ایسے حصے میں پہنچ جاتے ہیں اور ایسے چڑچڑا مزاج ان کا ہو جاتا ہے بیماریوں سے, بڑھاپے سے, کہ بچے پر جو شفقت کرنی پڑتی ہے اس سے بھی زیادہ شفقت ماں باپ کے ساتھ کرنی پڑتی ہے. اس لیے کہا گیا نا کہ بچپن اور پچپن برابر ہوتے ہیں. اللہ کے رسول نے نہیں فرمایا ماں باپ کی اطاعت کرو, وہ تو ہے ہی اپنی جگہ, لیکن اس حدیث میں ہم خاص کیا فرما رہے ہیں, یہ دو انعام تمہیں لینے ہیں. ماں باپ اگر بار بار تمہیں سوال کر رہے ہیں, ماں باپ تمہیں ڈانٹ رہے ہیں, غصہ ہو رہے ہیں, گالی تک دے رہے ہیں, تو بھی ان کے ساتھ اپنے بچے کی طرح شفقت کرو. نہیں ابا جان, نہیں امی جان, نہیں ابا جان, نہیں, جیسے بچے کو ہم سمجھاتے ہیں وہ بار بار ضد کرتا ہے, نہیں بیٹا, نہیں بیٹا, نہیں بیٹا کر کے ہم سمجھاتے ہیں. یہ حال ماں باپ کا بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ضد پر اتر آئے, تمہیں ستائے, بار بار ڈانٹے, گالی گلوچ کر دے. جو بچے کے ساتھ شفقت ہے وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ کرو. بہرحال دوسرا حکم اس آیت میں احسان کا ہے, اور تیسرا حکم ایتاء ذی القربا, رشتہ داروں کو دو. رشتہ داروں کے دو حق ہے, ایک حق واجب جو میراث کا حق ہے وہ دینا واجب ہے, اور اس کے علاوہ وہ بیمار ہو گئے ان کی بیمار پرسی کرو, اللہ نے تمہیں دیا ہے ان کی خدمت کرو. آج ہمارا مزاج کیا ہو گیا؟ کیونکہ شیطان اور نفس ہمیں کوئی کام صحیح طریقے سے کرنے نہیں دیتے. شیطان ہمارے دل میں ڈالتا ہے, نفس ہمارے دل میں یہ بات ڈالتا ہے, میں اگر اپنے بھائی پر خرچ کروں گا, بہن پر خرچ کروں گا, چچا پر خرچ کروں گا, بھتیجے پر خرچ کروں گا, وہ تھوڑا ہی میرا نام لینے والے, وہ کوئی شکریہ ادا کرنے والے ہیں. ہاں میں کسی مسجد میں دے دوں گا, میرے نام کی تختی لگ جائے گی, مسجد رشید ہے, مسجد حمید ہے, مسجد فلاں ہے, میرا نام آ جائے گا نا. میں فلاں جگہ پانی کی ٹنکی بناؤں گا, یہ ٹنکی فلاں حاجی صاحب کی طرف سے ہے. باپ بھائی اور بھتیجا اور چچا اور ماموں کوئی تختی لگانے والے نہیں ہمارے نام کی, اس لیے وہاں دینا پسند کریں گے. بعض دفعہ تو لوگوں کے متعلق معلوم ہوا, بھائی ہاسپٹل میں ہے, لوگ زکوٰۃ اور صدقات سے اس کی مدد کر رہے ہیں, اور دوسرا بھائی خوب پراپرٹیاں جمع کر رہا ہے. ایک جگہ پر مدرسے میں گیا وہاں 10 لاکھ روپیے, کھلا مدرسے میں گیا وہاں 5 لاکھ روپیہ, کھلا یتیم خانے میں گیا وہاں 10,000 روپیہ, اور بھائی محتاج ہے, دوسرے اس کو مدد کر رہے ہیں, اس بھائی کو رحم نہیں آتا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں رشتہ داروں کو دو, بلکہ رشتہ داروں کو دینے میں دگنا ثواب ہے. ایک تو رشتے ناطوں کے جوڑنے کا ثواب, اور دوسرے صدقے کا ثواب. حضرت عبداللہ بن مسعود کی بیوی زینب نے حضور سے سوال کیا تھا کہ میں اپنے شوہر کو دوں, آپ نے صدقے کی فضیلت سنائی, تو حدیث لمبی ہے میں اس کو شارٹ کر رہا ہوں,
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ अपने शोहर अपने बच्चों को देने में दुगना अजर है, एक तो रिश्ते नातों को जोड़ने का अजर और सदके का। ये तालीम कुरान की आयत हमें दे रही है, तो हर जुमा को और हर ईद के मौके पर हमें ये सबक लेकर के जाना है कि हम अपने माशरे में अपने घर में इंसाफ से काम ले रहे हैं या नहीं, एहसान का मामला कर रहे हैं या नहीं, रिश्तेदारों के हुकूक अदा कर रहे हैं या नहीं। ये तीन काम तो करने हैं और तीन चीजों से अल्लाह तबारक व तआला ने हमें रोका है। यनहा अनिल फहशाई वल मुनकर वल बग्ह, यनहा अनिल फहशा, बेशक अल्लाह तबारक व तआला रोकता है फहशा से, मुनकर से और जुल्म से। फहशा किसको कहते हैं? एक तर्जमा तो हम फहशा का करते हैं बेहयाई, लेकिन फहशा का मतलब हर ऐसी बुराई है जिसको जमाने में बुरा जाना जाता है। हर दौर के सलीमुत्तबा लोग, अकलमंद लोग उसको बुरा जानते हैं, जैसे वे जिनाकारी है, चोरी है, कत्ल है, झूठ है, ये ऐसे गुनाह हैं कि किसी शरीयत में तो हराम है ही है वो हर शरीयत में, लेकिन जो दीन और शरीयत को नहीं मानते हैं ऐसे लोग भी इन गुनाहों को और इन बुराइयों को बुरा जानते हैं। अल्लाह ताला फरमा, अल्लाह ताला रोक रहा है हर ऐसी बेहयाई और गुनाह के काम से जिसको हर लोग बुरा समझता है। और मुनकर, मुनकर हर ऐसी बुराई को कहते हैं जो तमाम शरीयतों के अंदर गुनाह करार दी गई, चाहे बाज लोग उसको हलाल समझे, अच्छा समझे, जैसे भी सूदी कारोबार है। आजकल के तरक्की याफ्ता लोग कहते हैं कि सूद में बड़ी तरक्की है, इन मौलवियों को उलमा को क्या हो गया कि बार बार हमें सूदी कारोबार से रोकते हैं। अरे भी मौलवियों को क्या होगा, अल्लाह ताला ने मना फरमाया। इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दो एक आयत कुरान पाक में ऐसी सख्त मुझे नजर आई कि उससे ज्यादा सख्त आयत मैंने कोई नहीं देखी, और एक हदीस मुझे ऐसी नजर आई कि उसमें जो सख्त वईद है वैसी हदीस दूसरी मुझे नजर नहीं आई। कुरान की सबसे ज्यादा सख्त आयत इमाम अबू हनीफा की नजर में यह है, अल्लाह ताला ने उन लोगों को जो सूदी कारोबार से बाज नहीं आते, सूदी कारोबार को जारी रखते हैं, क्या फरमाया, फाज़नू बिहर्बिन मिनल्लाह, ऐ वो लोगों जो सूद से बाज नहीं आते हो मेरी जानिब से जंग का ऐलान सुन लो। अल्लाह के साथ कौन जंग कर सकता है, किसके मुकाबले की ताकत हो है। हजरत फरमाते सबसे ज्यादा सख्त आयत है, जब ये इतनी सख्त वईद है तो बतलाइए मौलवी क्या करेंगे, आपको इजाजत देंगे कि हाँ खूब सूदी कारोबार करो। दुनिया के लोग चाहे उसको तरीके का जरिया समझते हैं, लेकिन अल्लाह ने कुरान में फरमाया अहल्लल्लाहुल बै व हर्रमर रिबा, अल्लाह ने बे को हलाल कर दिया और सूद को हराम कर दिया। आज हमारे माशरे में अच्छे अच्छे दीनदार लोग सूदी कारोबार में पड़े हुए हैं, सूद पर रकमें देते हैं, सूद की नई नई शक्लें ढूंढते हैं। अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े मुहद्दिस गुजरे हैं, हमारे यहाँ रांदेर में भी तशरीफ लाए हैं, और हमारे वक़ार सादात हज़रत मुफ्ती सैयद अब्दुलरहीम लाजपुरी साहब रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत मौलाना सईद साहब रांदेरी साबिक मुहतमिम जामिया हुसैनिया रहमतुल्लाह अलैह, इन दोनों बुजुर्गों ने हजरत से 15 दिन यहाँ पढ़ा भी था, सबक हासिल किया था। तो अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी के पास एक मरतबा कोई कुछ लोग आए और सूद की नई नई शक्लें, वो सूद का नाम नहीं ले रहे थे, कारोबार की नई नई शक्लें पेश कर रहे थे, हजरत ये जायज़ है या नहीं, हजरत ये जायज़ है या नहीं, हजरत ये जायज़ है या नहीं, हजरत उनकी बातें समझ गए। फरमाने लगे देखो भाई, जहन्नम में जाना हो तो सीधे चले जाओ, हमारी गर्दन पर पैर रखकर जाने की जरूरत नहीं, हमसे जवाब का फतवा काहे को पूछते, तुम्हें करना हो तो कर लो, हमसे क्यों पूछ रहे कि जायज़ है या नहीं। तो जरूरत है कि हम इन मुनकरात से अपने आप को बचाए, अल्लाह ताला रोकता है हमें फाहशा से, बेहयाई से और मुनकर से। वल बग कहते जुल्म को, और अल्लाह ताला तुम्हें रोकता है जुल्म से। फिर इस आयत को सुन ले, और हर जुमा के मौके पर और हर ईद के मौके पर खतीब हमें क्या पैगाम देता है वो हम लेकर के जाए। अल्लाह ताला हुक्म देता है अदल का, अल्लाह ताला हुक्म देता है एहसान का, अल्लाह ताला हुक्म देता है रिश्तेदारों के हुकूक के अदा करने का, अल्लाह तबारक व ताला हुक्म मना करता है तुम्हें हर बेहयाई और गुनाह के काम से, अल्लाह ताला तुम्हें मना करता है मुनकर यानी हर ऐसी बुराई से जो शरीयत में हराम और मना है, चाहे लोग उसको जायज़ और अच्छा समझते हो, और अल्लाह ताला जुल्म से मना करता है। जुल्म तो ऐसी खतरनाक चीज़ है
فرما گیا بہتر سزا ہے مظلومہ کہ ہنگامے دعا کردن اجابت از در حق بحر استقبال میں آیت. مظلوم کی بدعا سے اپنے آپ کو بچا اس لئے کہ مظلوم کی آہ جب دل سے نکلتی ہے تو قبولیت خود اس کو لینے کے لئے نیچے اترتی ہے, اللہ کی طرف سے ظالموں کو ڈھیل دی جاتی ہے. یہ نہ سمجھے کہ ہمارا کوئی کچھ بگاڑ نہیں سکتا ہے, ہر ظالم کو اللہ دنیا میں بھی اس کے ظلم کا بدلہ چکاتا ہے اور آخرت میں بھی دے گا. کتنے ناداں ہیں, کتنے ناداں ہیں جو کرتے ہیں ترقی پہ غرور, کتنے ناداں ہیں جو کرتے ہیں ترقی پہ غرور. ہم نے چڑھتے ہوئے سورج کو بھی ڈھلتے دیکھا, سورج روزانہ چڑھتا ہے فخر کے ساتھ لیکن وقت آتا ہے ڈھل جاتا ہے. بڑے بڑے فرعون دنیا میں آئے, بڑے بڑے قارون آئے اور ظلم و ستم کی انہوں نے دریا بہا دیے لیکن اللہ نے سب کو ختم کر دیا. بڑا ظالم ہو چھوٹا ظالم ہو اللہ سے بے خوف نہیں ہونا چاہیے. اس لیے میرے بھائیو ابھی خطیب جب خطبہ ثانیہ پڑھیں گے یہ آیت پڑھیں گے, اس آیت کا سبق ہم لے کر کے جائے. اللہ نے تین چیزوں کا ہمیں حکم دیا اور تین چیزوں سے منع فرمایا, یہی وہ مضمون تھا اس آیت کا جس نے اقسم ابن سیفی کو ایمان لانے پر مجبور کیا, یہی وہ مضمون تھا جس کی وجہ سے حضرت عثمان ابن مضعون کے دل و دماغ اور دل کے گہرائیوں میں ایمان اتر آیا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو شریعت مطہرہ اور اخلاق حمیدہ کے اپنانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر قسم کے فحشاء منکر اور منکر سے ہماری حفاظت فرمائے, اور اللہ تعالی پورے مجمع کی اللہ مغفرت فرمائے, پوری امت مسلمہ کی اللہ مغفرت فرمائے اور پورے ملک میں اللہ امن و امان اور سلامتی کی فضاؤں کو قائم فرمائے, اور اللہ تعالی ہمارے اس ملک کو دینی اور ہر اعتبار سے ترقی عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اگر ہمارے ویڈیوز آپ کو پسند آ رہے ہیں تو لائک کمنٹ اور شیئر کریں, اور مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل دعوت میڈیا کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.